بہت مجھے ملا ہے سب میری آپ کی جب فیشن کی بات آتی ہے آج کے لوگ کے بارے میں جاننا چاہیے سیکوینس ایکچولی مجھے ساڑیاں بہت زیادہ پسند ہیں مطلب بہت زیادہ پسند ہیں ساڑی سوٹ یہ سب بہت پسند ہے تو یہ ساڑی میں نے بہت ٹائم پہلے دیکھ لی جس کے لیے مجھے بلاؤز نہیں مل رہا تھا تو میں نے میری دوست سے بورو کیا اینڈ وہ آج مجھے مل گیا تھا میں نے بولا چلو آج یہ پہن لیتا ہوں میں ویسے ہی ہوں یار میں نہیں پلان کر کے رکھتی ہوں میرے کو اچانک سے جو دکھتا ہے وہ پہن لیتی ہوں سو میرا ویسے ہی ہے حال ہی میں ہم نے دیکھا انٹرٹینمنٹ کی رات کا جو چل رہا تھا اس میں کیا کچھ ایکسائٹمنٹ نیا دیکھنے ملے گا جس طریقے سے ہم نے دیکھا بگ باس میں بہت سے کنٹسٹنٹ تھے سبھی نے پارٹیسپیٹ کیا وہ بڑا ہی انٹرسٹنگ شو ہے بہت مزہ آیا تھا وہاں پہ شوٹ کرنے میں بھی مطلب ایسا ہے کہ وی آر شوٹنگ فار 12-13 آورس تو ہمیں بیچ میں بالکل ٹائم نہیں ملتا ہے بیچ میں وی گیٹ 45 منٹس میکس ٹو میکس لنچ کے لیے سو ٹائم نہیں ملتا ہے پورا دن پر اتنا مزہ آتا ہے ایسا لگتا ہے لائک جیسے بس دوستوں کے ساتھ ہو اور پکنک منانے کے لیے نکل گئے اٹس لائک دیٹ تو الگ ہی مزہ آتا ہے اور پروموز میں آئی تھنک لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ میں نے کیسے کچھ گیم خراب کیے ہیں نہیں لاک اپ کا تو نہیں خطروں کے کھلاڑی کا ابھی تک نہیں میں یہ بولوں گی کہ میرا جو بھی کام ابھی چل رہا ہے اس میں کہ میں موسٹلی ایک خالی نہیں بیٹھی ہوں فرسٹ آف آل کچھ نہ کچھ کر رہی ہوں اسکرپٹس پہ کام چل رہا ہے ایک دو جگہ سو زیادہ میں بتا نہیں سکتی یار پرابلم وہیں پہ ہو جاتی ہے تو ہاں میرے کو تو پرابلم ہو جائے گی میں تو ابھی بول دوں گی خوشی خوشی میں بعد میں مجھے بولا جائے گا وہ میں نہیں چاہتی تو میں یہ بولوں گی یار یار بہت اچھا کچھ آنے والا ہے ذرا ٹینشن مت لو میں خود ایکسائٹ ٹو بتانے کی اور میں بتا نہیں پا رہی ہوں جب تک نہیں آ رہا تب تک انٹرٹینمنٹ کی رات انجوائے کروں گا ان کا بھی سب کوئی پروجیکٹ دیکھ سکتے ہیں آئی وڈ لو ٹو ڈو شو ود ہر پر ابھی تک ایسا کچھ آئے نہیں آئے گا تو میں ضرور کرنا چاہوں گی شی از اے ویری گڈ ایکٹریس اینڈ آئی لور سن جھانسی کی رات مطلب تو میری دوست بھی نہیں تھی تب تو میں فین تھی ہوئی فرینڈ ہو گئی ہوں تو تب سے مجھے وہ ایز اے پرفارمر بہت پسند ہے وہ ہر ایک کیریکٹر میں چل جاتی ہے وہ مجھے بہت پسند ہے آف کورس اس کے ساتھ کام کرنا